جی ब्रिगेडियर साहब क्या कहेंगे जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब के मौक़िफ़ पे कि इसराइल पे ट्रस्ट करना तकरीबन जो है अपने आप को जहन्नम में डालने के मुतरादिफ है। इस पे इसका जो ट्रैक रिकॉर्ड है इसराइल का वो बिल्कुल ठीक नहीं है। पहले जो है अमन की बात की गई, अगर आप इनका जो है पास देखें उन लोगों से वेपन इकट्ठे किए गए, फिर कत्ले आम किया गया, तबाही इसराइल ने मचाई और अब अरब ममालिक किस चीज़ का फंड दें इनको। आप क्या कहेंगे जनरल साहब के इस मौक़िफ़ पे? जी, इस बात में वजन तो वो बहुत है क्योंकि तारीख हमारे सामने है और इजराइल जो भी वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर गुजरा है और खासकर अभी ये नेतन्याहू जो है और उसकी जो वॉर कैबिनेट है, तो वो तो खुल के सामने दुनिया के आ गया है कि वो क्या चाहता है और उसके अज़ाइम क्या हैं और उसकी दुश्मनी कितनी गहरी है और वो साजिशों से ये भरपूर हैं। उनकी सारी फिलॉसफी जो है वो ज़ायनिस्ट की जो है वो जो है कॉन्स्पिरेसीज के ऊपर है। उनका अपना एक नजरिया है ज़ायनिस्ट का कि ये तो उनकी बाइबलिकल बुक्स जो है उसमें ये लिखा हुआ है कि ये उनका तारीखी हिस्सा भी अल-कुद्स जो है वो भी उनका हिस्सा है। ये अभी जो स्पीच उसने नेतन्याहू ने जो यूनाइटेड नेशन में की तो उसमें भी उसने वही बातें दोहराई कि जी उस पे जो है ये हमारा जो है ना तारीखी और मजहबी हक बनता है और हम ये नहीं है कि हम इलीगल हैं या हमने नाजायज कब्जा उसके ऊपर किया हुआ है। मतलब है कि मुर्द इल्जाम जो है वो फलस्तीनियों को जो है ये ठहराते हैं। अब हम आ जाते हैं ये जो पीस प्लान जो हुआ है जिसके ऊपर काफी बातचीत हो रही है हुई है और आइंदा भी अभी ये चलती रहेगी। कुछ इसके फेवर में है और कुछ उसके अनफेवर में, ज्यादा उनकी फेवर में है और जो क्रिटिक्स हैं उनकी तादाद उतनी ज्यादा नहीं है। जब मैं ये एक बात करता हूँ कि ज्यादा पल्ला उधर भारी है तो मैं बात करता हूँ जो हमारी 57 इस्लामी ममालिक हैं उनकी OIC की मैं बात करता हूँ जिसमें अरब्स के जो 22 स्टेट्स आते हैं, बाकी 35 जो मुस्लिम स्टेट्स आते हैं, ये सब जो है ये इसमें अभी ये पीस प्रोसेस में ये इन्वॉल्व थे। और फिर वहां पर जो ये 20 नकादी एजेंडा जो था उसमें उन्हीं में से जो है ना 8 की सिलेक्शन हुई जिसमें अरब स्टेट्स के भी थे और मुस्लिम ममालिक जिसमें के टर्की, इंडोनेशिया, पाकिस्तान ये भी जो है वो उसमें ये शामिल थे। तो पूरी इसमें जो है ना गहराई के साथ की इन्होंने अपने एतराजात उठाए, कुछ उसमें रद्द-बदल की बात भी की। पाकिस्तान ने खासकर अपनी कुछ तजावीज दी जो कि गालबन जो है वो उन्होंने उसको जो है ना खातर ख्वाह उसका जो है ना नहीं जवाब दिया, उसको उसमें ऐड नहीं किया और वो 20 पॉइंट के ऊपर ही वो उन्होंने बात खत्म की। और इन 8 जो मुस्लिम कंट्रीज हैं, अरब कंट्रीज हैं, उन्होंने उस पर इत्तेफाक कर लिया। और अभी भी जो आपके इस्लामिक और अरबिक लीडर्स हैं वो उन्होंने कोई उसके ऊपर किसी मुल्क ने एतराज नहीं किया कि जी ये कोई एक बड़ी गलत बात हो गई है या साजिश हो गई है, क्योंकि ये बीच में बाकायदा उसमें इन्वॉल्व थे। जी ब्रिगेडियर साहब क्या कहेंगे आप, काइंडली बताइएगा। ब्रिगेडियर साहब जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब का ये कहना है कि टोनी ब्लेयर जो है ऑलरेडी इसका ट्रैक रिकॉर्ड सही नहीं है, अब वो नए गवर्नर बनने के चक्कर में हैं। इन्होंने तो इराक पे हमला किया, जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब ने अभी इस प्रोग्राम में ये बात की। आपका इस पे क्या मौक़िफ़ है सर ब्रिगेडियर आसिफ अरून साहब? वो देखे ना जी, मैं अभी एक पैराए से और एक चीज से जो है ना मैं अपना कंक्लूजन तो ये ड्रॉ नहीं कर सकता ना जी। जी आप करें, पहले कंप्लीट करें बात प्लीज। आपकी बात पे मौक़िफ़ लिया मैं, मुझे सुने या उनको सुने सर। ठीक है सर वन बाय वन प्लीज। उन्होंने मौक़िफ़ दे दिया, मैंने कोई रोक टोक नहीं की। जी सर प्लीज अपना मौक़िफ़ दे, मैं अपना मौक़िफ़ दूं। सर आप मौक़िफ़ दे प्लीज, बी वेरी क्लियर सर प्लीज प्लीज। तो अभी हम बात करते हैं जो इस वक्त जमीन पे हो रहा है। जी वो ये रहा है कि जो 20 पॉइंट जो प्लान है वो दे दिया गया है, वो एक्सेप्ट कर लिया गया है, ठीक है ना, जिस फॉर्म में भी है। उसके ऊपर किसी ने जो है ना वहां पर खड़े होके ये नहीं कहा कि हम रिजेक्ट करते हैं, हम इसको नहीं मानते। ये अगर होता तो बात दूसरी होती, वो नहीं हुआ है। वो क्या है
کہ جی امیڈیٹ سیز فائر ہونا جی ٹھیک ہے جی سیز فائر ہم کرا دیں گے, بلڈ شیڈ روک دیں گے, ہوسٹیجز فوراً جو ہے نا یہ ریلیز کریں گے جو ہے نا حماس ہے, اس کے بعد وہ جو ہے جو ہے نا وہاں سے وہ یہ ریلیز کریں گے. تیسری بات یہ ہے ڈیمورلائزیشن آف حماس, ان کی کوئی گنجائش نہیں ہے وہاں پر. اگر وہ رہتے ہیں سرنڈر کرتے ہیں آرمس کو تو رہ سکتے ہیں, باہر جا سکتے ہیں تو سیف پیسج بھی ملے گا. ان کا بیچ میں جو ہے آج کی اور آئندہ کی جو حکومت بنے گی اس میں کوئی رول نہیں ہوگا. پھر یہ ہے کہ جہاں تک اسرائیل ہے وہ ابھی اندر آیا ہوا ہے, وہ یہاں سے ایک دم نہیں باہر جائے گا, فیزڈ وڈرال یہ کرے گا. اور یہاں پر جو ہے نا پھر ایک انٹرنیشنل جو ہے نا پیس کیپنگ فورس ہوگی جس میں زیادہ جو ہے مسلم اور عرب ممالک جو ہے وہ ہوں گے, وہ پیس قائم کریں گے. نیکسٹ بات یہ ہے کہ جو ٹیمپرری گورنمنٹ جو وہاں یہ بنے گی وہ ٹیکنوکریٹس کی بنے گی انڈر دی امبریلا آف ٹرمپ اینڈ ٹونی بلیئر. ٹھیک ہو گیا جی. پھر اب آ جاتی ہے کہ جی غازہ اور ویسٹ بینک, یہ اپنی ٹرمپ نے اپنی طرف سے یہ یقین دہانی کی ہے کہ وہ انیکس نہیں کرنے دوں گا میں. پھر یہ ہے کہ لوگوں کو وہاں سے بے دخل ڈسپلیس نہیں کرنے دوں گا میں. بالکل صحیح. پھر یہ ہے کہ آئندہ کی جو گورننس ہے وہ یورو پیلسٹینین اتھارٹی کو ریورٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. اب جو ہے بات یہ ہے کہ جی ہم بات کرتے ہیں اس پلان کے کرٹیکس کیا کہتے ہیں. کرٹیکس یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مکمل سرنڈر ہے. یہاں تو انڈیپینڈنٹ فلسطین اور ان کا القدس جو کیپٹل ہے اس کی تو بات واضح طور پہ ہوئی نہیں ہے, اور جو ڈیمورلائزیشن صرف ایک طرف کی ہے, دوسری طرف کوئی بات نہیں کی. اس کو جو ہے آپ نے بالکل کھلی چھٹی دے دی, کوئی اس کو آپ نے جو ہے نا نہیں کہا کہ جی یہ بھی کرمنل ہے اور وار کرائمز میں انوالو ہے. فلسطینیوں کی اپروول جو ہے وہ نہیں لی گئی, اور پھر یہ پارلیمنٹ میں جو ہے نا یہ ڈسکس نہیں ہوا. اور پھر یہ ہے کہ جو کیا گارنٹی ہے کہ کل جو ہے نا دوبارہ اس کی جو اسرائیلی فورسز ہیں وہ آ جائیں اور پھر جو ہے نا غزہ میں جو ہے یہ گھس جائیں. جہاں تک بلیئر کا تعلق ہے بالکل صحیح بات ہے کہ اس کا ٹریک ریکارڈ جو ہے سب دنیا کے سامنے ہے. وہ بالکل جو ہے نا دوغلا بندہ بھی نہیں ہے بلکہ لیٹ ڈاؤن ہے, اور اس نے اپولوجائز کیا ہے اپنے گناہ کا جو اس نے 2003 کے موقع کے اوپر جو اس نے گواہی دی تھی کہ ان کے پاس جو ہے نا ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن ہیں, جو کہ جھوٹ ثابت ہوا اور اس نے ایکسپٹ کیا, لیکن اس کی پنشمنٹ تو کوئی نہیں ہوئی. آج اس کو لایا گیا ہے تو کیوں اس کو چنا گیا, کس بیسس کے اوپر چنا گیا, وائی اونلی ٹونی بلیئر, یہ ایک بہت بڑا سوال اس پہ پاکستان کا کیا, پاکستان اب یہ باتیں تو ساری ہو گئی. جی اب ہم بات کرتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے. ایک تو یہ ہے کہ ہمارے عربز اور مسلمز کی ایک کلیکٹیو وزڈم جو ہے اب جو ہے نا امتحان ہے ان کا. یہ سارے جو ہے یہ مل بیٹھ کے بیٹھے اور غور کریں کہ جی ہم نے ابھی آئندے کا لائے عمل کیا بنانا ہے, اسی کو چلانا ہے یا نہیں چلانا ہے. یہ ان میں سے کلیکٹیو وزڈم نکلنی چاہیے. جو ممالک جن کا کوئی ویٹ ہے وہ سعودی عرب ہے, قطر ہے, UAE ہے, ترکی ہے, ایران ہے, انڈونیشیا ہے, ملیشیا ہے اور پاکستان ہے. ان تمام میں جو ہے پاکستان ہی ایک واحد ملک ہے جو نیوکلیر اور میزائل پاور بھی ہے, اور اس میں صلاحیت ہے کہ وہ انڈیا کا بھی اس نے مقابلہ کیا ہے اور اسرائیل کا بھی وہ مقابلہ یہ کر سکتا ہے, اس میں اتنی صلاحیت ہے. اب بات ساری یہ ہے کہ ہمیں کیا واٹ آر وی فیسنگ. ایک طرف تو یہ ساری کلیکٹیو جو ہے نا عرب اور مسلم ورلڈ ہے, دوسری طرف اسرائیل ہے جو موسٹ پاورفل کنٹری ان دا مڈل ایسٹ ہے, اور اس کے ساتھ اس کی بیک پہ امریکہ کھڑا ہوا ہے جو دنیا کا پاورفل اسٹیٹ ہے. یہ دونوں مل کے جو ہے یہ تمام ہماری طاقتوں کو یہ کمزور کرتا ہے. ہاں اگر آج نہیں تو کل اگر چائنا اور رشیا اگر بیچ میں آ گیا ہماری بیک اپ سپورٹ میں تو پھر جو ہے نا سارا منظر جو ہے وہ یہ بدل سکتا ہے. لیکن ان دونوں کے اندر اس میں شامل ہونے کے چانسز بہت کم ہے کیونکہ رشیا ڈیپلی انوالوڈ ہے یوکرینین وار میں. چائنا اس کا مشن ہی نہیں ہے وار کا, وہ تو ابھی فی الحال جو ہے نا وہ پیس ترقی میں یہ کرتا ہے. ترقی کی گاہ پہ آخر میں جو میں بات یہ کروں گا وہ کہ وے آؤٹ کیا ہے.
جی پہلی جی بات میری نظر میں یہ ہے کہ جیسا گھٹا پٹا پلان ہے یہ اس کو ہمیں ابھی ایکسپٹ کرنا چاہیے، اپنا پریشر ڈالتے رہنا چاہیے، جو اس میں جھول ہیں کہ ان کو ہم دور کریں، وہ وہاں کی بلڈ شیڈ کو روکے، وہاں کے لوگوں کے کھانا پینا جو ہے نا وہ شروع کروائیں، ان کو سانس لینے دیں، زندہ رہنے دیں، اور پھر ساتھ ساتھ جو ہے آپ اپنی ترکیب بنائیں کہ جی اگر یہ پیس پلان پورے طریقے سے اور فلسطینیوں کی مرضی کے مطابق نہیں ہوتا پھر کیا کرنا چاہیے۔ آج ہم تیار نہیں ہیں، کل ہم تیار ہوں گے، اس کے لیے اب بھی سے ہمیں پلاننگ آج سے کرنی پڑے گی ایک جوائنٹ وینچر کے لیے۔